نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تلهكم اموالكم ولا اولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا نور الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله آپ نے بڑی اچھی گفتگو سنی ہے اور میں صرف اتنی بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ایک ہوتا ہے سننا، بہت اچھی بات ہے، بڑا اچھا کام ہے، سننے کے لیے بیٹھے ہوئے وہ جو لمحات سننے میں صرف ہوتے ہیں، یہ وہ لمحات ہیں جو انسان کی کائے کو پلٹ دیتے ہیں کہ اتنی دیر جتنی دیر ہم سن رہے ہیں غیبت، چغلی، بد نگاہی، تومت، برائی، بے حیائی، ان تمام برائیوں سے محفوظ ہیں جتنی دیر بیٹھے رہیں گے، اور پھر مسجد میں جب بیٹھے ہوں اور اللہ تعالیٰ جل جلالہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری باتیں سنتے ہو وہ باوضو ہو، تو مسجد میں جتنی دیر بیٹھے رہیں گے اللہ تعالیٰ کے نوری فرشتے ہم پر درود بھیجتے رہیں گے، ہماری بخشش کی دعا کرتے رہیں گے، اللہ کے حضور ہماری بخشش کی دعا کریں گے۔ مسجد کا بڑا مقام ہے، یہ دیکھو چار دیواری ہے، کوئی کھڑکی نہیں کھلی ہوئی، کھلی بھی ہوتی تو کوئی باہر نہ تکتا، لیکن اس چار دیواری نے ہمیں ایسے جیسے جنت کے باغ میں رکھا، کیونکہ ہمارے پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ مسجد جنت کے باغ، اور مسجد سے محبت کی ضرورت ہے، جب مسجد سے محبت کریں گے، مسجد میں آئیں گے، جب مسجد میں آئیں گے اچھی باتیں سنیں گے، اور سنتے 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 کبھی تو توفیق مل ہی جائے گی نا، کبھی تو توفیق مل ہی جائے گی نا کہ ہم بھی سنائیں گے، سنیں گے تو سنائیں گے نا۔ اور دین جو ہے وہ سننے اور سنانے سے پہلا ہے، سیکھنے اور سکھانے سے پہلا ہے، اسی لیے جناب سیدنا عثمان بن عفان خلیفہ ثالث رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ پیارے کریم آقا فرماتے علیہ الصلوۃ والسلام خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، یہ سارے خزانے اس کے اندر ہیں، پوری کتاب لوح محفوظ میں ہے اور لوح محفوظ اس کے اندر ہے، یہ پوری کتاب سرکار کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کے سینے مبارک میں ہے، اور آپ کے صدقے سے
چھوٹے چھوٹے بچوں کے سینے کے اندر، تمام خزانے اس کے اندر، اس سے محبت ہو جائے گی، اور جب اس سے محبت ہو جائے گی اللہ تعالیٰ سے محبت ہو جائے گی، نبی اللہ سے محبت ہو جائے گی علیہ الصلوۃ والسلام سے، اور پھر اس کی محبت قبر میں بھی کام آئے گی، حشر میں بھی کام آئے گی۔ تو یہ مساجد میں آنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اچھی باتیں سننے میں آتی ہیں، اور یہ میری بات یاد رکھیں، اگر آپ خطیب ہیں تب بھی، اگر آپ سامعین میں تب بھی، اچھی بات کریں، اچھی بات سنیں۔ یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی بات سنائیں، اللہ تعالیٰ کی باتیں سنائیں، صحابہ کی باتیں سنائیں علیہ رضوان، اہل بیت طہار کی باتیں سنائیں، جی اچھی باتیں ہیں، حق کی باتیں سنائیں۔ جناب سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ کی حکمرانی کی باتیں سنائیں، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق کی حکمرانی کی باتیں سنائیں، اور ان بزرگوں نے جو اپنی اولادوں کی تربیت کی، ان کی تربیت کی باتیں سنائیں، کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ نے ایسے تربیت اپنی اولاد کی فرمائی، جناب عثمان غنی رضی اللہ ایسے تربیت اپنی اولاد کی فرمائی، جناب علی کرم الوجہ ایسی تربیت کو اپنی اولاد کی فرمائی، صدیق اکبر رضی اللہ ایسی تربیت فرمائی، اور ہمارے پیارے آقا علیہ السلام نے اپنے شہزادوں کی تربیت ایسے فرمائی، امت کے بچوں کی تربیت فرمائی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم امت کے بچوں کی بھی تربیت فرماتے ہیں۔ آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم جب بچے سے باہر تشریف لاتے تھے تو بچوں سے سلام کرتے تھے، بچوں سے سلام کرتے تھے۔ جو علماء بسوں سے باہر نکلتے ہیں، اپنے محلے کی گلی سے باہر نکلتے ہیں، میں سمجھتا ہوں ان کا دینی فریضہ ہے کہ اپنی گلی کے بچوں سے سلام کرائیں، اب سے اپنی گلی واقف بچوں، حالات خراب ہیں، حالات بہت گمبھیر قسم کے جی، دوسرے والے محلے میں جا کر سلام نہ کریں، جو ناواقف ہیں، جو ناواقف ہیں وہ دوسرے محلے میں جا کر سلام نہ کریں۔ ناواقف اور واقف کا فرق ہے، واقف جو ہے اس کا سلام لینا لوگوں کو اچھا لگے گا، ناواقف سلام لے گا تو خطرہ ہوگا کہ اس نے ہمارے بچے سلام کیوں کیے، یہ کون ہے؟ تو کم از کم اپنی گلی کے بچوں کو سلام کرنے کا ماحول بنا دینا چاہیے، ان کی تربیت ہوگی نا۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ہمارے اس علاقے میں جی، اس گلی میں، اس گلی میں، اس گلی میں، اس سڑک میں، اس سڑک میں، یہ ساری سڑکوں میں یہ ماحول ہے کہ ہم لوگ بچوں سے سلام کرتے ہیں، لوگ واقف ہیں، لوگ واقف ہیں، وہ لوگ خوش ہوتے ہیں، بڑے راضی ہوتے ہیں۔ ہم سب کو ایسا ماحول بنا لینا چاہیے کہ لوگوں کی تعلیم و تربیت ہوگی۔ ہمارے پیارے آقا مولانا علیہ الصلوۃ والسلام بچوں کو سلام فرماتے تھے، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ مبارک وسلم بچوں سے اتنی شفقت فرماتے تھے، اتنی شفقت فرماتے تھے کہ بچے سردی میں یا گرمی میں پانی کا ڈول لے آتے تھے، اور جب آپ باہر تشریف لے جاتے تھے تو عرض کرتے حضور ڈول میں ہاتھ ڈال دیجیے، تو سرکار کارا صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ڈول میں ہاتھ ڈال دیتے تھے، اور اگر ٹھنڈا یخ باری ہوتا تھا عرض کرتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے بابا قربانی سے ہاتھ ڈال، اب تب بھی ہاتھ ڈال دیتے تھے، کتنا ان کا دل خوش ہوتا تھا، اور پھر وہ پانی یتیموں اپنے بیماروں کو پلاتے شفا ہو جاتی۔ یہ ماحول بنانے کی ضرورت ہے۔ پہلے ماحول تھا جب بسوں میں ببلی لوگ مارتے تھے، دہشت گرد نہیں تھے، مساجد میں، مدارس میں بم نہیں مارے جاتے تھے، تو اس زمانے میں جیسے آپ بھی چھوٹے چھوٹے تھے جب بابا جی حاج صاحب ہے جی، تو سڑک مسجد کے باہر کھڑے ہوتے تھے نا بچے، تو بابی دم کر دو، بابی دم کر دو، تو پھر بزرگ نکلتے تھے، نمازی نکلتے تھے، اور وہ بچوں کو دم کرتے تھے۔ اب کرتے
اب کوئی نہیں کرتا. لیکن اللہ کا شکر ہے نگینہ مسجد ابھی ایسے ہوتا ہے, لیکن آج بھی ایسے ہوتا ہے. اور جو دم کے دشمن ہیں, دم کرنے کے دشمن ہیں, کرتے بھی ہیں دشمن بھی ہیں, انہوں نے ایسے کاروائی کی کہ بم مارنے شروع کر دیے مسجدوں میں, اور عورتوں نے, بیٹیوں نے, بہنوں نے, بھائیوں نے اپنے بچے چھوٹے چھوٹے بھیجنے بند کر دیے کہ مارا اکلوتا بیٹا بم سے ماری نہ جائے. کتنا ظلم ہوا ہے, کتنی دہشت پھیل گئی ہے جی, ماحول کو خراب کر دیا گیا. جناب حضرت جابر بن سامورہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, گرمی کا موسم تھا اور سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ظہر پڑھائی, تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب نکلے تشریف لائے تو بچے کھڑے ہو گئے, تو آپ سرکار صاحب کے بچوں کے گال تھپ تھپا دے, خوش نصیب بچے تھے, اور جن کو آپ سرکار علیہ السلام کو ہاتھ لگ گیا دو جگہ راہ ہو گئی, دو زخ آیا ان کو دو زخ نہیں چھو سکتے, اور جن صحابہ نے احد کے دن آپ کی کڑیاں خود کی کڑیوں نکالی اور زخم ہوا خون بارک چوس لیا, میں تم پر دوزخ کی آگ حرام ہو. وہ کتنے خوش نصیب لوگ تھے, کتنے وہ عظمت والے لوگ تھے, آپ کتنا ان سے پیار کرتے تھے, بہت پیار کرتے تھے, اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو گٹی دیتے تھے بچوں کو, پتہ کیا کرتے تھے, کھجور مبارک لے کے منہ میں اس کو پھیرتے تھے, اس کو نرم کرتے تھے, نرم کر کے اپنی نورانی انگلی مبارک سے نا تالو میں لگا دیتے تھے, اور بچے چوستے تھے, اندر نور جاتا تھا, بڑا تھا تاش کے رسول ہوتا تھا. کیا خدائی قسم کا دازم ہو, کتنے خوش نصیب تھے وہ بچے. آج بھی بچے خوش نصیب ہیں جو کسی اللہ کے ولی سے گٹی لیتے. اور بہنوں بھائیوں, بچہ پیدا ہو تو سب سے پہلا کام ہے اذان, سب سے پہلا کام اذان ہے, اور اذان کسی با عمل مؤذن, با عمل عالم دین, با عمل بزرگ سے دلوانی چاہیے. یاد رکھیں, یہ بس سیدھی سی میں نے بات سنا دی ہے, اس تفصیل نہیں میں کرتا. سگڑ پینے والے مؤذن, سگڑ پینے والے مولوی, سگڑ پینے والے دادے نانے مامو چچے تائے سے بھی آزادی دلوانی چاہیے. تاش کھیلنے والے دادے نانے مامے پھوپھے خالو سے بھی اذان نہیں دلوانی چاہیے, اثرات ہوتے ہیں, اچھوں کے اچھے اثرات ہوتے ہیں, بروں کے برے اثرات. کہیں سبحان اللہ, اچھا اثر ہے کہ برا اثر ہے, اچھا اثر ہے. تو جس کی زبان سے سبحانہ نکل رہا ہے, ماشاءاللہ نکل رہا ہے, اللہ اکبر نکل رہا ہے, اس کی زبان میں نور آ جائے گا, اور دل کے اندر جو بیل ہے وہ نکلے گی جی. کیونکہ حضور پاک فرماتے ہیں کہ انسان کا دل جو ہے یہ اس کے اندر بیل آ جاتی ہے جی, زنگ لگ جاتا ہے, جب اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو زنگ دور ہو جاتا ہے. تو جس کا کام ہے اٹھنا بیٹھنا آنا جانا کھانا پینا ذکر الہی درود شریف, تو اپنے بچوں گٹی جو ہے وہ کسی نیک آدمی سے دلوانی چاہیے. دادا دادا ہی ہوتا ہے, اس کا رشتہ بڑا ہوتا ہے, تو بینوا دادے کی کیوں گٹی دلانی ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ مجمعین اپنے بچوں گٹی کے لیے سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائے, اور یہ نمونہ دیا ہے, یہ نمونہ دیا ہے. اب آپ کا جو فیض یافتہ لوگ ہیں وہ کون ہیں, شیخ حقانی, خواجہ بائی مستعبی, داتا صاحب, میاں شیر محمد رحمۃ اللہ, بابی نگینہ سرکار, ان کے صاحبزادے, نیک لوگ, نیک لوگ. اپنا شیخ نیک ہے تو ٹھیک ہے, کہتے ہیں شیخ نہ لے گئے کیا ہوا,
شیخ بے نمازی بھی ہوتے ہیں، بے نماز بھی ہوتے ہیں، داڑھی بڈھے بھی ہوتے ہیں، تو لوگ تو بڑے اکٹھے ہوتے ان کے پاس. ہاں تذکیر خلائے کامل بھی کیا ہوتا ہے لوگوں نے، کوئی ایسے بھی کیا ہوتا ہے تو اس کا بھی، ہندو بھی کر لیتے تھے، ہندو بھی کرتے تھے. ایک بزرگ تھے تو ان کو ایک تکلیف ہو گئی، تو لوگوں نے کہا حضور وہ ایک ہندو ہے، اس کو یہ ملکہ حاصل ہے، بیماروں سے بیماروں کو شفا ملتی ہے، آپ اس کے پاس چلے. کہہ رہی میں ہندو کے پاس نہیں جاؤں. یہ کیلیا والے شیخ کے بڑے بزرگ تھے، کہہ رہی میں نہیں ان کے پاس چلے. اچھا وہ طبیعت خراب ہوئی تو لوگ اس کے پاس لے گئے، آپ کو اب ٹھیک ہو گئے، شفا ہو گئی. اچھا اب دیکھو اس نے جو کیا سو کیا، اب اللہ والا کیا کرتے ہیں وہ دیکھو کیا کرتے. آپ نے یہ نہیں کہا کہ کمال ہے یار تیری دعائیں سے مجھے شفا حاصل ہو گئی، بلکہ فرمایا یہ کمال تجھے کیسے ملا ہے، یہ کمال تجھے کیسے ملا ہے. کہنے لگا حضور نفس کی مخالفت سے ملا ہے، میں اپنے نفس کی مخالفت کرتا ہوں تو اس عمل کی وجہ سے مجھے کمال حاصل ہے. اب اللہ والے بھی اپنے دعوے میں ہوتے ہیں نا، نفس کی مخالفت سے تمہیں یہ مقام ملا ہے. اب آپ نے یہ اس سے کہلوا لیا کہ میں اپنے نفس کے خلاف چلتا ہوں، میں اپنے نفس کے خلاف چلتا ہوں، تو صدقے جائے ان بزرگوں کے، فرمانے لگے کہ کلمہ طیبہ کے بارے میں تیرا نفس کیا کہتا ہے، کلمہ طیبہ کے بارے میں تیرا نفس کیا کہتا ہے. کہنے لگا اشہد لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبد ورسول. سمجھ آئی بات کوئی؟ جی سمجھ آئی بات. اب یہ دیکھو کہ وہ کلمہ کے خلاف تھا، کلمہ کے خلاف تھا، اس نے یہ کہا کہ میرے یہ مقام اپنے نفس کی مخالفت کر کر کے پایا ہے. اب چونکہ کلمہ کے خلاف تھا تو میں کلمہ کے بارے میں نفس کیا کہتا ہے، کہتا اشہد لا الہ الا اللہ. یعنی نفس نے مخالفت کی اور مخالفت کا کیا نتیجہ ہے، مانتا ہوں مانتا ہوں. تو یہ اللہ تعالیٰ کے جو بندے ہوتے ہیں نا، ان کا اپنا رنگ ہوتا ہے. یہ ہوتے ہیں شیخ حقانی اور علماء ربانی. اس لیے میرے دوستوں بزرگوں، عام طور پر لوگ کہتے ہیں کہ جی انسان کے اپنے ماں باپ ہی ولی ہوتے ہیں. ہاں وہ ٹھیک ہے، بڑا ان کا فائدہ ہوتا ہے، ان کو دیکھنے سے ثواب ہوتا ہے، حج کا ثواب ملتا ہے ماں باپ کو دیکھنے سے، ان کی خدمت کرنے سے اللہ راضی ہوتا ہے، ان کو ہنسائیں تو اللہ خوش ہو جاتا ہے، ان کو ناراض کریں تو اللہ تعالیٰ ناراض ہو جاتا ہے. یہ بالکل صحیح باتیں ہیں، ٹھیک ہے. ایک اب ابا شراب پیتا ہے، اب اس کا کیا کریں، اس کو نشر نہیں کرنا، لیکن گٹی کی شور سے دلانا، اسے گٹی نہ دلانا، اس کو دیکھو خدمت کرو، شراب لا کے نہ دو، گرا تو اٹھا دو اس کو، پلاؤ نہیں، گرا ہوا تو اٹھا دو اس کو، لٹا دو، لیکن گٹی اس سے نہ دلاؤ، گٹی کسی اس سے ملاؤ جو سیف النصار ہو، جس کی زبان سے اللہ کا ذکر جاری ہو، اور وہ اللہ کو ہر دم یاد کرتا اور اٹھتا بیٹھتا، سینے چلے تو کہے اللہ اکبر، اترے تو کہے سبحان اللہ، گھر آئے تو کہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، کھانا کھائے تو بسم اللہ شریف پڑھے، وضو کرے تو بسم اللہ شریف پڑھے، کپڑے پہنے تو بسم اللہ شریف پڑھے، ہر وقت یا اس کی زبان کے نور پیدا ہو جائے. پھر اس کا تھوک بھی کام کرے، تھوک بھی. اور کسی منافق سے گٹی نہ دلوانا، جو صلاۃ وسلام کا منکر ہے مولوی اس سے گٹی نہ دلانا، کیونکہ اس کے تھوک میں، اس کی زبان میں منافقت ہے، اور وہ منافقت بچے کو خراب کر دے. یاد رکھ، دیکھو ایک مکھی ہوتی ہے جو منافق ہوتی ہے، ایک مکھی مومن ہوتی ہے،
مومنہ مکھی وہ ہوتی ہے جو گندگی پر نہیں بیٹھتی، اور منافق مکھی وہ ہوتی ہے جو گند پر ہی بیٹھتی ہے اور چینی پر بھی بیٹھتی ہے. یہ جو مکھی ہے یہ بیماری ہے، اور وہ مکھی کیا ہے جو منافق نہیں ہے وہ شفا ہے. اس کے تھوک میں شفا ہے، اس کے تھوک میں شفا، جو منہ سے تھوک نکلتا ہے اس کا، جس کو شہد کہتے ہیں، فی ہے شفا للناس، اس شہد میں شفا ہے. کیونکہ وہ منافق نہیں ہے، وہ منافق نہیں ہے، وہ مومنہ مکھی ہے. یعنی وہ ایک طرف جاتی ہے، دو رگی مکھی نہیں ہے، درنگی مکھی نہیں ہے. یعنی اور درنگا بندہ بھی خطرناک ہے، درنگی مکھی بھی خطرناک ہے، اور یک رنگی مکھی بھی کمال ہے اور یک رنگا بندہ بھی کمال ہے. اولیاء اللہ جو ہوتے ہیں یک رنگے ہوتے ہیں، یعنی یہ مومن ہوتے ہیں، اور مومنوں کے تھوک میں بھی شفا ہوتی ہے. ولی کے تھوک میں شفا ہے، کیونکہ اس کو فیض ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوارا. آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے لعابشی میں شفا ہے. کبھی کوئی بار ہوتا نا تو لعابشی بٹی میں لگا کے لگا شفا ہو جائے. آپ کا لعابشی کھانے میں چلا جاتا تھا تو کھانا شفا ہو جاتا، اور اگر کسی کے جسم میں پھوڑے ہیں تو آپ لعابشی لگاتے تھے، پھوڑے والا جسم صحیح ہو جاتا تھا. تو جو فنا فی الرسول ہیں، جو اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے متبع ہیں، تابع فرمان ہیں، آپ کی سنت کے بھی پیروی کرتے والے کرنے والے ہیں، اور آپ پر صلاۃ و سلام پیش بھی کرنے والے ہیں، یہ یکرنگے جو مومن ہیں کلمہ پڑھنے والے، ان کے تھوک میں بھی شفا ہے. تو گٹی بھی دلا رہی ہو تو ان سے، اذان بھی دلا رہی ہو تو ان سے. کیوں کہ یہ پہلا تربیتی کیمپ جو لگتا ہے وہ ہاسپٹل میں لگتا ہے یا گھر میں لگتا ہے. جب یہ ڈاکٹر اپنے کام سے فارغ ہوتے ہیں اس کیمپ سے، تو پھر اذان دینے والے آ جاتے ہیں، کٹی دینے والے آ جاتے ہیں. تو اذان بھی وہ دے جس کی زبان میں ذکر کا نور ہے، اور گٹی بھی وہ دے جس کے ہاتھوں میں شفا کا نور ہے. اب وہ گٹی دے گا نا جی، شہد لگا کے دے گا، چوسے گا، انگلی چوسے گا، اس کا سینہ منور ہو جائے. آغاز تو یہاں سے ہوتا ہے، تربیت کا آغاز یہاں سے ہے. اذان اچھا بندہ دے اور گٹی بھی اچھا بندہ دے. اور نمبر دو، نمبر تین، وہ جو باپ ہے وہ سود کا پیسہ، رشوت کا پیسہ، چوری کا پیسہ، دو نمبری کام کا پیسہ، فراڈ کا پیسہ، حرام کا پیسہ، اس سے غذا جو ہے وہ اس بچے کو نہ کھلائے. اس کا خون گندا ہو جائے گا، خون خراب ہو جائے گا. جب خون خراب ہوگا تو جب بڑا ہوگا تو بھی خراب کام کرے گا. جب اندر ہی خون حرام گیا ہے تو آگے اثرات بھی تو حرام ہی نکلیں گے. اس لیے یہ یاد رکھے، اذان نمبر ایک، گٹی نمبر دو، خوراک نمبر تین. بلکہ یہ خوراک پہلے آئے گی، شادی مرد عورت کی ہوئی اور وہ جو کھاتا ہے آدمی وہ حلال ہے، خون بنے گا حلال، اور اسپرم جو بنے گے وہ بھی حلال ہوں گے، حلال پیسے کے ہوں گے، تو بچہ بھی نور جیسا پیدا ہو. میں یہ نہیں کہتا کہ وہ بچہ غلطی نہیں کرے گا، غلطی بھی کرے گا، کیونکہ معصوم نہیں ہے نا، معصوم نہیں ہے. اور اگر ماں باپ نیک ہے، ماں بھی نیک ہے، باپ بھی نیک ہے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ اولاد بھی نیک ہو. آپ نے سنا ہے کہ کئی پرانے بزرگ ہوتے تھے، ان کی مائیں اور باپ حافظ قرآن ہوتی تھی، تو بچہ آدھا قرآن حفظ شدہ پیدا ہوتا تھا، اٹھارہ اٹھارہ پارے پہلے حفظ ہوتے تھے. اور یہ یاد رکھنا، پیٹ کے جو بچہ جو ہوتا ہے وہ ساری سینس رکھتا ہے. ہم چونکہ سینس والے نہیں ہیں، اس لیے ہمارے بچے بھی سینس والے نہیں ہیں. جی تفسیروں میں لکھا ہوا ہے کہ جب حضرت بی مریم اپنی خالہ کے سامنے آتی تھی نا،
तो उनके पेट में हरकत होती थी, पेट में हरकत होती थी, उनके पेट में बच्चा था, इनके पेट में बच्चा था। तस्वीर में लिखा है उनके पेट का बच्चा इनके पेट के बच्चे को सजदा करता था। इनके पेट में ईसा अलैहि सलाम थे, उनके पेट में यही अलैहि सलाम थे। और अल्लाह पाक ने इन दोनों की इतनी शान बयान फरमाई है, खुदाई कसम कमाल अल्लाह की किताब में आता है। जब याहिया अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो याहिया अलैहिस्सलाम की शान अल्लाह पाक ने किस अंदाज में बयान फरमाई, उनकी शान करते करते बयान करते करते अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने उनको मेहरबानी अता फरमाई, सुथराई दी, कमाल डर वाला वो था ज़करिया याहिया अलैहिस्सलाम, माँ बाप से अच्छा सलूक करने वाला था, वो नाफरमान नहीं था, वो बदबخت नहीं था। ये उनके औसाफ वहदान बिल्लदुन्ना वज़का वकान तकिया, ये उनके औसाफ बयान करने के बाद अल्लाह फरमाता है वसलामुन अलैह, वसलामुन अलैह, इस पर सलाम हो, ये याहिया अलैहिस्सलाम पर सलाम हो, मेरा ख़ास बंदा है। कब सलाम हो? योम वलदा, जिस दिन पैदा उस दिन इस पर सलाम, व योम यमूत हो जब फौत उस दिन सलाम, व योम युबा सुहैया जब क़याम के दिन उठेगा उस दिन पर सलाम। अब इनको इन्होंने सलाम किया, उनको है सलूट मारा, तज़ीम की, पेट में हरकत तज़ीम की। तो जनाब ईसा रूहुल्लाह ने जब अपनी बात की उन्होंने भी कहा कि वस्सलाम अलैया, सलाम मुझ पर कब, अला अलैया यौम वलिद तो जब मैं पैदा हुआ, व यौम अमूत तो जब मैं मरूँगा, व यौम उबस जब मैं जिंदा होगा। उन कब उन पर अल्लाह ने सलाम भेजा, उन खुद अपने ऊपर सलाम भेजा। एक दिन दोनों की बातें हुई तो देखो तवाज़ो कैसी है, तवाज़ो कैसी है। वो उनके हजूर तज़ीम कर रहे हैं, अल्लाह उनको सलाम भेज रहा है, और ये खुद अपना सलाम पढ़ रहे हैं अपने ऊपर, और इनकी तज़ीम हो रही है, इनकी तज़ीम हो रही है, वो तज़ीम कर रहे हैं उन पर अल्लाह सलाम भेज रहा है, ये खुद अपने ऊपर सलाम भेज रहे हैं। तो पूछा ईसा अलैहि सलाम याहिया अलैहि सलाम की शान क्या है, वह मुझसे आला है, पेट में हजूर उनके हजूर तज़ीम कर रहे हैं, लेकिन जब आपके सामने जिक्र हुआ याहिया अलैहि सलाम का ईसा अलैहि सलाम के सामने, फर्क उससे बेहतर है, मुझसे आला है, मुझसे आला है। अच्छा कैसे आला है? फरमाया उन पर खुदा सलाम पेश करता है, मैं खुद अपने पर सलाम पेश करता हूँ, जिस पर अल्लाह सलाम पेश करता है मुझसे आला है। ये वो बच्चे हैं जिनकी माएँ पाकीज़ा, रिज़्क़ हलाल है जी, और अल्लाह की बंदियाँ, अल्लाह के बंदे थे। और जब हम पहले अपनी तरबियत करेंगे, हम रिज़्क़ हलाल कमाएंगे, रिज़्क़ हलाल खाएंगे, सूद रिश्वत बलावट धोखे फरेब के बाल से बचेंगे, वो जो खाएंगे उसका खून बनेगा है जी, खून से फिर वो स्पर्म्स पैदा होंगे, वो मादा बनेगा जिससे बच्चा बनता है, तो ये बच्चा भी कमाल पैदा होगा। अल्लाह ताला मुझे आपको अपनी औलादों के लिए अपने आप को सही करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन।